अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं इमरान और एक बार फिर आपको आसान टेक्नोलॉजी में खुश आमदीद कहता हूं। दोस्तों, आज का जो हमारा लेसन है, इसमें हम डिस्कस करेंगे कि हम एम पेज में पिक्चर को कैसे इंसर्ट कर सकते हैं। और इसके साथ साथ मैं आपको एम पेज का जो टूल बार है, इसमें जो टूल्स हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं, तो इन टूल्स के ऊपर भी हम बात करेंगे। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकन को भी प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख सके। तो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पिक्चर बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होते हैं। आपने अक्सर देखे होंगे कि जब हम कोई भी बुक को रीड करते हैं, कोई मैगज़ीन को या न्यूज़पेपर, तो इनमें बहुत सारे इमेजेस होते हैं, पिक्चर्स होते हैं। तो आज हम सीखते हैं कि हम किस तरह एम पेज के डॉक्यूमेंट में पिक्चर्स को इंसर्ट करते हैं। तो दोस्तों, इमेज में जब हम एक न्यू पिक्चर को इंसर्ट करते हैं तो उसके लिए हम यहाँ पर टूल बार में से रेक्टेंगुलर पिक्चर टूल बॉक्स को सेलेक्ट करते हैं। ठीक है, मैंने इसके ऊपर क्लिक किया। अब यहाँ पर आप अपने लिए साइज को सेलेक्ट करें। माउस के ज़रिए आप यानी जिस साइज़ में आप यहाँ पे पिक्चर इंसर्ट करना चाहते हैं, तो आप जस्ट माउस के ज़रिए वो एरिया सेलेक्ट करें। जब आप सेलेक्ट करेंगे तो फिर उसके बाद यहाँ पर इस शेप के ऊपर आप क्लिक करें और जो भी पिक्चर आप इंसर्ट करना चाहते हैं तो वो पिक्चर आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं इस पिक्चर को इंसर्ट करता हूँ, तो मैंने इस पिक्चर के ऊपर क्लिक किया। तो बड़ा ही सिंपल प्रोसेस है। यहाँ पर आप देखिए वो पिक्चर हमने इंसर्ट किया है। इसके बाद जो दूसरा तरीका है वो है एलिप्टिकल पिक्चर टूल बॉक्स। तो यहाँ पर मैं एलिप्टिकल पिक्चर टूल बॉक्स को सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर मैं एरिया वो सेलेक्ट करूँगा। फॉर एग्जांपल यहाँ तक मैंने एक शेप ड्रा किया और अब मैं के अंदर जो है वो एक न्यू पिक्चर को इंसर्ट करना चाहता हूँ। तो जस्ट मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं इस पिक्चर को इंसर्ट करता हूँ। तो मैंने पिक्चर सेलेक्ट किया और ओपन की बटन को मैंने प्रेस किया। तो इस तरीके से आप मुख्तलिफ तरीक़ों से आप अपनी एम पेज डॉक्यूमेंट के अंदर पिक्चर्स को इंसर्ट कर सकते। अब यहाँ पर मिसाल के तौर पर इस पिक्चर के नीचे आप कुछ लिखना चाहते हैं तो आप जस्ट यहाँ पर टाइटल टेक्स्ट टूल को सेलेक्ट करें। मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया और यहाँ से आप जहाँ तक आप टेक्स्ट को लिखना चाहते हैं तो उस एरिया को सेलेक्ट करें और फिर उसके बाद यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने कुछ टेक्स्ट लिखा एम पेज वीडियो कोर्स में खुश आमदीद। ठीक है, आप जो भी लिख के, ये आपकी मर्जी है। और इस टेक्स्ट को मैं सेलेक्ट करता हूँ, थोड़ा सा इसका साइज में इंक्रीज करता हूँ। ठीक है, तो इस तरीके से आप मुख्तलिफ पिक्चर्स को इंसर्ट कर सकते हैं और उसके नीचे जो टेक्स्ट है वो भी आप लिख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देखिए, ये जो जब मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ सेलेक्टिव टूल के मदद से, तो यहाँ पर आपको इस टेक्स्ट के इर्द गिर्द और इस इमेज के इर्द गिर्द ये बॉर्डर नज़र आता है। लेकिन ये बॉर्डर जब आप इस डॉक्यूमेंट को प्रिंट करेंगे तो ये प्रिंट नहीं होगा। ठीक है, इसका आप कोई टेंशन न ले कि ये बॉर्डर नज़र आता है तो ये कोई मसला नहीं है। जब आप इसको प्रिंट करेंगे तो प्रिंटिंग में ये प्रिंट नहीं होगा। तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर एक और टाइटल देता हूँ इस पिक्चर को। ठीक है, यहाँ पर मैं कुछ टेक्स्ट लिखता हूँ।
ٹھیک ہے، یہاں پر بھی میں نے کچھ ٹیکسٹ لکھا اور میں اس کو سینٹر پہ الائن کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ میں اس کو سلیکٹ کرتا ہوں اور تھوڑا سا اس کا جو ایڈجسٹمنٹ ہے وہ بھی میں یہاں پر کر سکتا ہوں۔ تو اس طریقے سے آپ ایم پیج ڈاکومنٹ کے اندر مختلف پکچرز کو انسرٹ کر سکتے ہیں۔ ایک اور بات میں آپ کو یہاں پر بتاتا چلوں کہ دوستو، جب یہاں پہ میں آپ کو ایک مثال دے دیتا ہوں۔ فار ایگزامپل یہاں پر میرے ساتھ اس فولڈر میں کچھ پکچرز موجود ہیں، اور یہ سارے جتنی بھی پکچرز ہے یہ جے پی جی پکچرز ہیں۔ تو ایم پیج میں آپ جب جے پی جی پکچرز کو انسرٹ کرتے ہیں تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ جے پی جی پکچر کو سپورٹ کرتا ہے۔ لیکن جب میں یہاں پہ پی این جی پکچر کو انسرٹ کرتا ہوں، فار ایگزامپل یہاں پر میرے ساتھ ایک پی این جی پکچر ہے، ٹھیک ہے، تو میں اس کو انسرٹ کرتا ہوں تو یہ سپورٹ نہیں کرتا۔ اب یہاں پر میں فار ایگزامپل ایک نیو پکچر کو انسرٹ کرتا ہوں مثال کے طور پر، ٹھیک ہے، تو اب یہاں پر آپ دیکھیے کہ وہ پکچر یہاں پہ مجھے نظر نہیں آتا، ٹھیک ہے۔ تو اس کے لیے آپ کیا کریں، آپ جسٹ اس پکچر کو اوپن کریں اور اس کو کنورٹ کریں جے پی جی فائل میں۔ تو میں اوپن وتھ کرتا ہوں، پینٹ کرتا ہوں، ٹھیک ہے، اور میں دوبارہ اس کو سیو کرتا ہوں، ٹھیک ہے، سیو ایز کرتا ہوں، اور یہاں پر میں اس کا جو فارمیٹ ہے وہ جے پی جی کرتا ہوں، ٹھیک ہے، اور سیو کرتا ہوں، اوکے کرتا ہوں۔ اب دوبارہ میں اس کو انسرٹ کرتا ہوں، ٹھیک ہے، تو اب آپ دیکھیے کہ وہ پکچر جس کا میں نے فارمیٹ چینج کیا ہے اب ہم اس کو انسرٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ کا کوئی امیج یا کوئی پکچر ہے اور وہ ایم پیج سپورٹ نہیں کرتا تو آپ سمپلی اس کو پینٹ میں اوپن کرے اور سیو ایز کرے اور اس کا جو فارمیٹ ہے وہ آپ چینج کر سکتے ہیں۔ تو یہ تو پکچر کے حوالے سے تھا۔ دوستو اب ڈسکس کرتے ہیں ٹیکسٹ باکس ٹول کے حوالے سے۔ تو یہاں پر میں ٹیکسٹ باکس ٹول کو سلیکٹ کرتا ہوں۔ ٹیکسٹ باکس ٹول کے مدد سے آپ اس ڈاکومنٹ میں اپنی مرضی کے مطابق جہاں پہ آپ چاہے تو ٹیکسٹ کو انسرٹ کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل میں اس ایریا میں کچھ ٹیکسٹ کو انسرٹ کرتا ہوں، تو اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس اسپیسیفک ایریا میں میں نے اس ٹیکسٹ کو انسرٹ کیا ہے۔ فار ایگزامپل اب یہاں پر مجھے ضرورت ہے، میں اس ٹیکسٹ کو یہاں پہ انسرٹ کرنا چاہتا ہوں، تو میں جسٹ ٹیکسٹ باکس ٹول کو سلیکٹ کرتا ہوں اور یہاں پر میں کچھ ٹیکسٹ کو انٹر کرتا ہوں۔ یعنی آپ اپنی مرضی کے مطابق ٹیکسٹ کو کسی خاص ایریا میں ایک ڈاکومنٹ میں جب آپ ٹیکسٹ کو انسرٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ٹیکسٹ باکس ٹول کے مدد سے کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پر میں سلیکٹ ٹول کے مدد سے اس کا سائز وہ انکریز یا ڈیکریز کر سکتا ہوں۔ فار ایگزامپل میں اس ایریا میں کام کرتا ہوں، تو میں نے جہاں تک مجھے ضرورت ہے تو وہاں میں نے اس ایریا کو سلیکٹ کیا اور ٹیکسٹ کو انسرٹ کیا۔ اگر آپ یہاں پر کچھ شیپ ڈرا کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل میں یہاں پر اسکوئر کو بھی ڈرا کر سکتا ہوں، سرکل کو، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر آپ مختلف قسم کی جو شیپس ہے وہ انسرٹ کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل آپ لائن کو ڈرا کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو بھی ڈرا کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح یہ تمام ٹولز جو ہے آپ یوز کر سکتے ہیں اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق۔ تو اب یہاں پر میں آپ کو اور بھی بتاتا چلوں، فرض کرے ہم اس شیپ کو سلیکٹ کرتے ہیں تو یہاں سے ہم اس کا جو بارڈر ہے وہ بھی چینج کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل جو بارڈر آپ یہاں پر دینا چاہتے ہیں تو آپ وہ دے سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس بارڈر کا جو سائز ہے وہ بھی آپ یہاں پر انکریز کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح آپ ڈیفرنٹ ٹائپ کی شیپس کو پیج میں انسرٹ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو آج کی ویڈیو میں ہم نے سب سے پہلے امیج کو انسرٹ کرنا سیکھا اور اس کے بعد
ٹیکسٹ باکس کو یوز کرنا اور ڈفرینٹ ٹائپ کی شیپس کو انسرٹ کرنا وہ سیکھا۔ تو آج کی ویڈیو کے حوالے سے اگر آپ کی ذہن میں کوئی کویسچن ہے تو آپ کمنٹ میں وہ کویسچن کر سکتے ہیں، ہم کوشش کریں گے کہ آپ کی ان تمام سوالات کی جوابات دیں گے۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، اللہ حافظ۔